وثبت ألسنتنا اللهم أهد قلوبنا اللهم اسر سخيمة صدورنا اللهم اسر سخيمة صدورنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك وحب من ينفعنا حبه عندك والعمل الذي يبلغنا حبك اللهم اجعل حبك حب الأشياء إلينا واجعل خشيتك أفضل الأشياء عندنا واقطع عنا حاجات الدنيا في الشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة اللهم قنا السيئات اللهم قنا السيئات اللهم قنا السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم اللهم إنا نعوذ بك أن نسل أو نزل أو نقل أو نضل أو نظلم أو نظلم أو نجهد أو نجل علينا يا ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا وثبت ألسنتنا اللهم أهد قلوبنا اللهم اسلل سخيمة صدورنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وهدى قيما وخلقا مستقيما اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك اللهم أيدنا بتأييدك اللهم أيدنا بتأييدك اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين اللهم أغثنا غيثا مغيثا اللهم أغثنا غيثا مغيثا اللهم أغثنا غيثا مغيثا اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوانا على الناس يا رب المستضعفين يا رب المستضعفين إلى من تكلنا إلى عدو يتجهمنا إلى عدو يتجهمنا أم إلى كريم ملكته لنا إلى عدو يتجاهلنا أم إلى قريب ملكته أمورنا إن لم تكن ساخطا عليك فلا نبالي إن لم تكن ساخطا عليك فلا نبالي غير أن عافيتك أوصالنا نعوذ بنور وجهك الكريم نعوذ بنور وجهك الكريم الذي أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات وتلوى عليه أمر الدنيا والآخرة أن تحل علينا غضبت أو تنزل علينا سخطت ولك العتبى حتى ترضى ولك العتبى حتى ترضى ولك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله ما لكم عاركم على الفرما يا الله ما لخطايا تقدر قدر الفرما يا الله ما لكم عاركم سمندر من توبه ہوئے ہیں اور يا الله من كراج سے ظلمتوں میں چھو ہوئے ہیں يا الله کرم فرما کر فضل فرما کر يا الله ہمیں اس گناہ کے سمندر سے نکال کر يا الله ہمیں اطاعت کے راستے پر ڈال دے يا الله يا الله ڈوبنے والے کو تو ہی بچا سکتا ہے اے اللہ کرم فرما کر مدد فرما کر اے اللہ خود کو گناہ کے سمندر سے نکال کر اے اللہ خود کے اجتماعی طور پر اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما اے اللہ اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما اے اللہ امت کا سب سے بڑا جرم وہ دعوت اللہ کو کام نہ بنانا ہے جس کے نتیجے میں ساری بے دینی آئی ہے جس کے نتیجے میں کفر و شرک عام ہوا ہے اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر یا اللہ اس پر دین کا داعی بنائے
دے، اے اللہ ہم کو اپنا گناہ سے بخشا دے، اے اللہ ہم کو اپنا گناہ سے بخشا دے، یا اللہ ایک ایک فرد امت کے دل میں دین کے مٹنے کا غم پیدا فرما دے، اے اللہ ایک ایک فرد امت کے دل میں دین کے مٹنے کا غم پیدا فرما دے، یا اللہ ایک ایک فرد امت کو اپنے دین کا داعی بنا دے، اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، اے اللہ امت میں دعوت کی نسبت پر قربانی کو زندہ فرما کر، پھر قربانی کو قبول فرما کر، اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما، ہدایت کے سر امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ ہدایت کے سر امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ جس صحابہ کی نقل حرکت پر تو نے پورے عالم اسلام کو چمکایا تھا، آمین، اے اللہ امت کو بھری محنت اور مجتمع فرما دے، اے اللہ امت کو بھری محنت اور مجتمع فرما دے، اور اس کا دے دیا جتنے دعوت جو باپ دادے فرمائی تھی، یا اللہ کرم فرما کر قدر فرما کر امت کو بھری دعوت اور مجتمع فرما دے، امت کے دلوں میں ساری انسانی کی ہدایت کا غم پیدا فرما دے، امت کے دلوں سے غیرت انتقام کا جذبہ نکال کر، اے اللہ ساری انسانی کی ہدایت کا جذبہ ایک امت کے دل میں پیدا فرما دے، آمین، اے اللہ ان جماعتوں کی نقل حرکت پر جب اس طرح کو دے دیا تو نے دورے صاحب نازل فرمائی ہے، یا اللہ وہ غیب رشتے سے نازل فرما دے، اور امت کو غیب رشتے کا بابر مجتمع فرما، اے اللہ امت کو غیب رشتے کے نزول کا بابر مجتمع فرما، یا اللہ ہم غفلت میں پڑے دوسروں نے مغرب میں ڈالا، ہمارے جرمازیوں کو معاف فرما، یا اللہ وہ سارے عالم بکھری ہوئی تیرے نبی کی امت، اپنے دل کے ضابطے پر قائم فرما کر، اے اللہ اسے ساری امت پر فوقے عطا فرما دے، اے اللہ اسے ساری امت پر فوقے عطا فرما دے، اے اللہ اس امت کو اپنا پورا سبق یاد دلا کر، اے اللہ اس کے دل سے غیر ہند قان کے جذبے کو نکال کر اس کے دل میں غیر حیات کا جذبہ پیدا فرما دے، اے اللہ امت اس کے ساتھ سے جو سہارا کے نام نے اختیار کیے تھے، اے اللہ تو ہم اس کے ساتھ پر قائم فرما دے، اے اللہ ان جماعتوں کی نقل حرکت کے ذریعے پورے عالم میں ایمانی فضائیں قائم فرما، پورے عالم سے کچھ الحاد کے ختم ہونے کا، شرک و بدعات کے سمٹنے کا، پر اے اللہ ان جماعتوں کی نقل حرکت کو ریجن کے دروازے کا مسدود ہونے کا ذریعہ بنا دے، یا اللہ تو نے ایک ایک صحابی کو ایک ایک ملک کی ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے، ہماری اتنی جماعتیں خود نہیں ہیں، جہاں جہاں سے جماعتیں گزر جائیں تو وہاں دین فضائیں قائم فرما دے، تو وہاں ان کے مراکز میں تاریخ قائم فرما دے، تو وہاں عبادات کا ماحول قائم فرما دے، جہاں جہاں سے ہماری جماعتیں گزر جائیں، اے اللہ تو فرشتوں کے نزول سے غیب مدد نازل فرما، اے اللہ فرشتوں کے نزول سے غیب مدد نازل فرما، یا اللہ پورے عالمی جماعتوں کی نقل حرکت کے ذریعے دینی فضائیں قائم فرما، اے اللہ اپنی رضا والے کام پر ہماری اعانت فرما، اپنے ذکر پر، شکر پر، حسن عبادت پر، حسن تلاوت پر اور قیام دیر پر ہماری مدد فرما، اے اللہ دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکال کر آخر کا ذکر ہمارے دل سے فرما، یا اللہ صحابہ جو آخر کی دامن رکھ کر چلتے تھے اس محنت کے ذریعے تو ہمیں بھی آخر کو آگے رکھ کر چلنے والا بنا دے، دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے، اے اللہ دنیا کی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے، آخر کا فکر ہمارے دل سے فرما، یا اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، امت میں دعوت کی نسبت اور قربانیوں کو زندہ فرما کر، ان قربانیوں کو قبول فرما کر، اے اللہ اس کی ہدایت کے فیصلے فرما، یا اللہ امت کے دلوں میں بے دینی کی نفرت پیدا فرما، یا اللہ امت کے دلوں میں بے دینی کی نفرت پیدا فرما، یا اللہ اپنے دین کی محبت امت کے دل پیدا فرما کر، یا اللہ اپنے عوامی پر ثابت قدم فرما، اے اللہ سنت والی زندگی زہر مزین فرما، اے اللہ سنت والی زندگی زہر مزین فرما، ایک ایک فرد امت کو اپنے نبی کی سنت پر قائم فرما، اے اللہ ہمیں حیائے سنت پر قائم فرما، اے اللہ ہمیں حیائے سنت پر قائم فرما، یا اللہ سنت والی زندگی کو پورے عالم میں زندہ فرما، غیروں کے طریقوں کی نفرت ایک ایک امت کے دل میں پیدا فرما، یا اللہ غیروں کے طریقوں کی نفرت ایک ایک امت کے دل میں پیدا فرما، زندگی کے تمام شعبوں سے خلاف سنت طریقوں کو ختم فرما کر، یا اللہ پورے عالم میں دینی غذائیں قائم فرما،
اے اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم میں امن و امان قائم فرما. اے اللہ سارے عالم کے مسلمانوں کو اطلاعات سے نکال کر اے اللہ اطلاع کے قابل نہیں ہے, اے اللہ ہم امتحان کے قابل نہیں ہے, یا اللہ اس پر قادر ہے بغیر اطلاع کے نواز سے, اے اللہ مخصوص اس پر قادر ہے کہ بغیر اے اللہ تو بغیر اطلاع کے تو ہمارے گشائش فرما دے, یا اللہ اطلاع کے قابل نہیں ہے. ساری دنیا میں رہنے والے مسلمانوں کو اے اللہ امتحان کی اطلاع سے نکال کر اپنے وعدوں پر ثابت قدم فرما. اے اللہ اپنے وعدوں کا یقین دلوں میں پیدا فرما کر اپنے وعدوں میں ہمیں ثابت قدم فرما, اپنے معاشرہ سے مستغنی فرما کر اپنے معاشرہ کے تسلط سے نکال کر یا اللہ کی ذات کے تعلق ایک ایک امتی کو عطا فرما. اے اللہ ہمیں ایک ایک فرد کو اپنا قرب نصیب فرما. اے اللہ اپنے مقبول بندوں میں ہمیں شامل فرما, یا اللہ سے قبولیت سے آراستہ فرما. اے اللہ وہ حفاظت کے مطلوب ہے جو ہمیں اجتماعیتوں میں اس پر جما دے, جو چیزیں جو ہم سے مطلوب نہیں ہے اے اللہ تمہیں اسے ہٹکر ہٹا دے, یا اللہ اے اللہ اس کے تمام طبقات کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ اس کے تمام طبقات کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ اس کے تمام طبقات کو ہدایت نصیب فرما. اے اللہ ہدایت عامہ کے فیصلے فرما, ہدایت کے طرح امت کے دلوں میں پیدا فرما. اے اللہ ہدایت کے راہوں کو کشادہ فرما, باطل راہوں کو مضبوط فرما, باطل آوازوں کو مغلوب فرما, یا اللہ باطل اسکیموں کو مغلوب فرما, یا اللہ باطل اسکیموں کو مخلوق فرما. یا اللہ سارے عالم کے بسنے والے مسلمانوں کے لیے تیرے ہیں تیرے علم میں جو خیر ہے ان تمام خیروں کو ان کے لیے مقدر فرما, اور یا اللہ جو بھی شر امت کے لیے ہے اس شر کو تو امت سے پھیر دے, یا اللہ اس شر کو اجتماعی طور امت سے پھیر دے. اور اے اللہ اپنوں کا اور عافیت کا یسر کا سہولت کا اور اے اللہ کرم کا رحم کا معاملہ فرما. اے اللہ پورے عالم میں جن حالات میں مسلمان گزر رہا ہے اے اللہ تو سب کچھ جانتا ہے. اے اللہ اس سب کے ہوتے ہوئے ہمیں اپنے جرم کا اعتراف ہے اور ہمیں اپنے جرم کا اقرار ہے. یا اللہ یہ ہمارے بدن میں کرنے والے اعمال ہیں جن پر یہ حالات مرتب کیے گئے ہیں, تو کرم فرما کر فضل فرما کر ہمیں توبہ کی حقیقت عطا فرما دے, ہم کو کرم فرما کر فضل فرما کر ہمیں اپنے آگامی کی طرف پھیر دے. یا اللہ ہم جانتے ہیں یہ حالات تیری طرف سے ہماری تربیت کے لیے اور اللہ ہمارے رخ کے صحیح کرنے کے ہیں, کرم فرما کر فضل فرما کر ان حالات کو امت کی تربیت کا, ان حالات کو امت کے لیے توبہ کا, ان حالات کو امت کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ رکن حالات سے نکال دے, قدم قدم کر نصرت فرما, قدم قدم کر رہبری فرما. اے اللہ میرا شد و ادام فرما. اے اللہ مہمات امور پر ہماری اعانت فرما. یا اللہ جہاں جہاں سے لوگ اسلام میں آئے ہیں ان کے علاقوں کو قبول فرما, ان کے آنے کو قبول فرما, جہاں جہاں دن کی جماعت یہاں آنے میں گزری ہیں یا اللہ وہاں وہاں دینی فضائیں قائم فرما. اے اللہ ہمارے اجتماع کو قبول فرما. اے اللہ اجتماع کو قبول فرما, ملک کو قبول فرما, کے باشندوں کو قبول فرما, اجتماع میں خدمت کرنے والوں کو, اجتماع میں ساتھ دینے والوں کو, اجتماع میں استقبال کرنے والوں کو, اور اجتماع میں آنے والوں کی ضروریات کی فکر کرنے والوں کو, اجتماع میں کہنے سننے والوں کو اے اللہ سب کو قبول فرما. یا اللہ میرے اجتماع کو قبول فرما کر ساری انسانیت کی ہدایت پر آنے کا اور پوری مجھے مسلمہ کے ہدایت پر مجتمع ہونے کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ اجتماع کو پوری امت کے مجتمع ہونے کا اور سارے عالم سے تفرق کے تشدد کے ختم ہونے کا, اور اے اللہ ہمیں تو فکر اور وحید کلمہ کے پیدا ہونے کا ہمیں اجتماع کو ذریعہ بنا دے. یا اللہ اس پورے اجتماع میں جو ذرہ خیر بھی وجود میں آیا ہے تو اس کی آبیاری فرما, اس طرح پر تبرات و برکات فرما, سارے عالم ہدایت سے پھیلنے کا تو ذریعہ بنا. یا اللہ اس اجتماع میں آنے والوں نے اور یہاں خدمت کرنے والوں نے اے اللہ تیرے دین کی نسبت پر, تیری دعوت کی نسبت پر جو تکالی برداشت کی ہیں, روز قابل ذکر نہیں ہے, تیرے سامنے پیش کرنے قابل نہیں, اے اللہ اس سے پہلے دنیا کے لیے تکلیف اٹھاتے ہیں لیکن یہ تیری طرف سے تیرے فضل سے ہوا ہے, تو ہم نے فضل سے لایا ہے اور تو ہم نے فضل سے ہمیں ان تکالیف سے گزارا ہے جن تکالیف سے انبیاء اور صحابہ گزرے ہیں. یا اللہ کے کچھ نمونے ہم پر آئے ہیں تو ہمیں استقامت نصیب فرما. اے اللہ ہمیں استقامت نصیب فرما, اس راستے کی تکالیف پر ہمیں شکر کی توفیق نصیب فرما, اس راستے کی تکالیف پر شکایت کرنے سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ اس راستے کی قربانیوں پر تیری طرف سے جو وعدے ہیں ان وعدوں کا تجھے پورا فرما. یا اللہ اس راستے کی تکالیف پر تیری طرف سے جو غیر مدد ہے نصرتیں ہیں وہ غیر نصرتیں ہمیں
یا اللہ اس اجتماع کو قبول کے لیے اور سارے عالم کے لیے باعث اسے ہدایت فرما، باعث فلاح فرما، سارے عالم میں ہدایت کے عام ہونے کا اور پورے عالم سے کفر اسلام کے سمٹنے کا، یا سارے عالم سے کفر و شرک کے سمٹنے کا، یا اللہ اس اجتماع کو ذریعہ فرما. اے اللہ تو رب حقیقی ہے، ہم میں سے ایک فرد کی وہ تربیت فرما جو تبدیل میں اندیا اور صاحب کی ہے. یا اللہ ہماری اولادوں کا میں نسل اسلام کے لیے قبول فرما. جو عمل خیر سنے اس زمانے میں کسی بھی گھر سے چلایا ہے، وہ تعلیم کا ہو، تبلیغ کا ہو، تعلیم و تصنیف کا ہو، تزکیہ اور تربیت کا ہو، یا اللہ تو قیامت تک اس گھر سے اس خیر کی جاری اور ساری فرما، ہم محرومی میں شامل نہ فرما، ہماری بے وسیلوں کی وجہ سے تمہیں اس کام سے محروم نہ فرما. اے اللہ ہماری بے وسیلوں کی وجہ سے تمہیں اس کام سے محروم نہ فرما، قدم قدم پر ہماری مدد فرما، قدم قدم پر مستعد فرما. آمین. یا اللہ جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے، یہ لکھا ہے جو ہم سے دعاؤں کے متوقع ہیں، اے اللہ تو شرک کی حاجت کو خوب جانتا ہے. یا اللہ، یا اللہ حسن کی جائز حاجت کو پورا فرما، سب سے بڑی حاضر و تیری رضا ہے. اے اللہ سب سے بڑی حاضر و تیری رضا ہے، تو ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں اپنے سے راضی فرما لے. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اپنے سے راضی فرما لے. اے اللہ، اے اللہ پریشان حال اپنی پریشانی کو دور فرما. یا اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما. یا اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما. اے اللہ کینسر کے بیمار، اے اللہ شوگر کے بیمار، اے اللہ بیماریاں تیرے علم میں ہیں، بیماریاں تیرے خزانے سے آتی ہیں، شفا کے خزانے بھی تیرے ہی پاس ہیں. کرم فرما کر، فضل فرما کر، اے اللہ بیماروں کے لیے شفا کے فیصلے فرما، مخروطین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیب کی صورتیں پیدا فرما. اے اللہ، اے اللہ جناحت مقدمات سے محفوظ ہیں، پر اے اللہ امت کا بڑا طبقہ وہ ظالموں کے ظلم سے متاثر ہے، کرم فرما کر، فضل فرما کر، یا اللہ ظالم کو توبہ کی توفیق نصیب فرما دے. اے اللہ ظالم کو توبہ کی توفیق نصیب فرما دے. اے اللہ، اے اللہ جن کے لیے تیرے علم میں، جن کے لیے تیرے علم میں ہدایت نہیں ہے، جن کے لیے تیرے علم میں ہدایت نہیں ہے اور وہ اسلام اور مسلمین کے لیے بڑا بنے ہوئے ہیں، کرم فرما کر، فضل فرما کر، تو نے جس طرح دور نبوت میں، دور خلافت میں یا بعض رکاوٹوں کو اپنے قدرت سے ہٹایا ہے، کرم فرما کر، فضل فرما کر، امت مسلمہ سے اے اللہ ظلم کے تسلط کو ختم فرما. اے اللہ امت مسلمہ سے ظلم کے تسلط کو ختم فرما. یا اللہ یہ انصرات غیبیہ تو نے انبیاء و صحابہ کے زمانے میں حاضر فرمائی ہیں، اے اللہ اپنی قدرت کے ساتھ آج بھی ایسا ہی ہے جب ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گا. آمین. تو کرم فرما کر، فضل فرما کر، یا اللہ امت کو، اے اللہ امت کو ہر قسم کی تنگی سے اور اے اللہ امت کو ہر قسم کی الجھن پریشانی سے نکال کر اپنے ارادے سے ثابت قدم فرما. یا اللہ، اے اللہ جن کے لیے تیرے حجاج مقدر نہیں ہے، ایسی رکاوٹ سے تو کچھ امام والے راستے سے ہٹا دے. یا اللہ اول تو ہم تجھ سے یہی چاہیں گے کہ ساری انسانیت کے لیے ہدایت کے فیصلے فرما دے، جتنی بھی رکاوٹیں ہیں ان رکاوٹوں کے اسلام کے لیے اس طرح محاوی بنا دے جس طرح تو نے دور نبوت میں رکاوٹوں کو محاوی بنایا ہے. یا اللہ ہم اپنے لیے، ساری انسانیت کے لیے، اس ملک کے تمام باشندوں کے لیے، تجھ سے سب کے لیے ہدایت کا سوال کرتے ہیں. یا اللہ سب کے ہدایت کے فیصلے فرما دے، تو سب کو جنم داخل کر لے، تیرے مہمان خانے میں کوئی کمی نہیں ہے. اگر تو سب کو جہنم میں ڈال دے، تو سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو قادر مطلق ہے، فاعل لما یرید ہے، جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. مگر ہم سب سے تیرے اولاد سے بنا چاہتے ہیں. اے اللہ ہم تجھے تیرے پیدا سے بنا چاہتے ہیں. اے اللہ تو سب کے لیے ہدایت کے فیصلے فرما دے. تیری ذات بے نیاز ہے، تیری ذات مستغنی ہے. اے اللہ تجھے کسی کے بعد کی ضرورت نہیں، جس سے کسی کی ہدایت کرانے کی ضرورت نہیں. یا اللہ یہ ہماری اپنی ضرورت ہے، تو کرم فرما کر، فضل فرما کر، ساری بچے نگاہ کرم فرما دے، ساری انسانیت پہ نگاہ کرم فرما دے. اے اللہ یورپ میں، امریکہ میں، آسٹریلیا میں، افریقہ میں، جہاں جہاں کئی بڑی بڑی بکھری ہوئی ہم اپنی دنیا میں مگن ہو کر رہ گئے، غیروں کی دنیا کی تعریف کر رہ گئے. کرم فرما کر، قدر فرما کر، سارے یورپ، سارے افریقہ میں، اے اللہ جہاں جہاں تیری مخلوق پھیلی ہوئی ہے، اے اللہ تو ہمارے دلوں میں ان کی ہدایت کا غم ڈال دے اور اے اللہ اس کی ہدایت کے فیصلے فرما دے. جہاں جہاں سے ہماری جمع سے گزر جائے، اے اللہ تو آپ نے کرم دے، فضل دے، قائم فرما دے.
مل مل.